لوگوں کو تمام لوگوں کو معلوم ہے، یقین ہے کہ شہزادی سلام اللہ مجلس میں آتی ہے، اہل بیت علیہ السلام مجلس میں آتے ہیں۔ جب مجلس میں اہل بیت علیہ السلام آ جاتے ہیں تو ہمارے اور آپ کے لیے رکنا مناسب نہیں ہے۔ ہر آدمی کی اپنی اپنی ضرورت ہے، وہ پوری کر لے، جو نہیں پوری کی ہے وہ پوری کر لے، مجلس میں آ جائیں۔ اب جو ہے جو بھی زائرین آئے ہیں، ہر زائرین چاہتا ہے کہ ہم بھی کچھ پڑھیں، ہم بھی کچھ پڑھیں۔ یقیناً سب لوگ انشاءاللہ حاضری ہوگی۔ بھی دو تین شعر کے ساتھ جناب علی صاحب آئیں گے ابھی آپ کے سامنے، کہ علی کی عشق میں مرنے سے مجھ کو مت روکو، علی کی عشق میں مرنے سے مجھ کو مت روکو، چھری سے میرا گلا کاٹ لو ستمگارو، علی کا ذکر عبادت ہے اب تو کرنے دو، کہا ہے دار پہ میسم میں آئے علی والو، کہ نمک حراموں پہ تم اعتبار مت کرنا، کبھی بھی سانپ کے بچوں سے پیار مت کرنا، کبھی بھی سانپ کے بچوں سے پیار مت کرنا۔ حسین ابن علی کیا وہ کیا بناتے ہیں، کیا کہنے، واہ واہ واہ، حسین ابن علی کیا وہ کیا بناتے ہیں، بلا کی خاک کو کھا کے شفا بناتے ہیں۔ شہر کو شہر عزا بناتے ہیں، حسین والے ہیں اچھی مزا بناتے ہیں، حسین والے ہیں اچھی مزا بناتے ہیں، اور جو زیارتوں کو ہر سال جا نہیں سکتے، جو زیارتوں کو ہر سال جا نہیں سکتے، اسکون دل کے لیے تازیہ بناتے ہیں، اسکون دل کے لیے تازیہ بناتے ہیں۔ اور بنی رسول الگ ہیں بنی امیہ سے، بنی رسول الگ ہے بنی امیہ سے، یہ حر بناتے ہیں وہ حر بناتے ہیں، بنی رسول الگ ہے بنی امیہ سے، یہ حر بناتے ہیں وہ حر بناتے ہیں۔ ہمارے واسطے خالق نے رہبر بھیجے، ہمارے واسطے خالق نے رہبر بھیجے، وہ اور ہوں گے جو خود رہنما بنائے۔